नवभारत साक्षरता मिशन के तहत आज पूरे मुल्क के साथ साथ ज़िले कुपवाड़ा के ज़ोन दुर्गमुल्ला में 15 साल से ज़ायद नॉन लिटरेट्स का एक इम्तिहान मुनक्किद किया गया। इस इम्तिहान को मुनक्किद करने के लिए ज़ोन दुर्गमुल्ला में 25 इम्तिहानी मराकिज़ तश्कील दिए गए थे और इन 25 इम्तिहानी मराकिज़ में 500 से ज़ायद नॉन लिटरेट्स ने इम्तिहान में शिरकत की। इस इम्तिहान को अहसन तरीके से मुनक्किद करने के लिए चीफ़ एजुकेशन ऑफिसर कुपवाड़ा जनाब अब्दुल मजीद डार साहब की हिदायत के तहत ज़ोनल एजुकेशन ऑफिसर दुर्गमुल्ला जनाब जावेद अहमद साहब ने एक ज़ोनल लेवल मॉनिटरिंग टीम भी तश्कील दी थी। ज़ोनल लेवल मॉनिटरिंग टीम की क़यादत बॉयज़ हाई स्कूल मुकामी शाहवली के हेडमास्टर जनाब खज़र मोहम्मद वानी साहब कर रहे थे। ज़ोनल लेवल मॉनिटरिंग टीम ने तमाम 25 इम्तिहानी मराकिज़ में इम्तिहान का जायज़ा लिया और किए गए इंतज़ामात पर इत्मीनान का इजहार किया। ज़ोन दुर्गमुल्ला अपनी तरफ से सबसे पहले चीफ़ एजुकेशन ऑफिसर जनाब अब्दुल मजीद डार साहब का शुक्रिया अदा करता है, जिन्होंने अपनी काविशों की वजह से इस इम्तिहान को पूरे ज़िले में अहसन तरीके से मुनक्किद करने में अपना एक कलीदी रोल निभाया। हम इंतहाई शुक्रगुज़ार हैं ज़ोनल एजुकेशन ऑफिसर दुर्गमुल्ला जनाब जावेद अहमद साहब के, जिनकी सरबराही में ज़ोनल लेवल टीम ने पूरे ज़ोन में इस इम्तिहान को ahsan तरीके से मुनक्किद करने में अपना हिस्सा अदा किया। ज़ोन दुर्गमुल्ला डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिशियल जनाब जावेद अब्दुल्ला का इंतहाई शुक्रगुज़ार है, जिनके ताउन और सरबराही की वजह से हमने इस काम को पाए तकमील तक पहुँचाने में एक अहम रोल अदा किया। जावेद अब्दुल्ला साहब ने वक्तन फ़वक्तन हमारी रहनुमाई की और हमें किसी भी मुश्किल का सामना नहीं करने दिया। हम उन तमाम क्लस्टर नोडल ऑफिशियल्स का भी बहुत शुक्रगुज़ार हैं, जिन्होंने अपने अपने क्लस्टर्स में इस इम्तिहान का जायज़ा लिया और आखिर पर ज़ोनल नोडल ऑफिशियल को एक खाका पेश किया। इम्तिहानी मराकिज़ में तैनात सुपरिटेंडेंट्स और इन्विजिलेटर्स का भी बहुत शुक्रिया, जिन्होंने एक खूबसूरत माहौल में इन नॉन लिटरेट्स का ये इम्तिहान मुनक्किद किया। आखिर पर ज़ोन दुर्गमुल्ला उन तमाम वॉलंटियर्स का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, जिन वॉलंटियर्स ने पिछले 2 महीनों में इन नॉन लिटरेट्स को पढ़ाया और आज के इम्तिहान के काबिल बनाया। इन वॉलंटियर्स की काविशों की वजह से आज का ये इम्तिहान अपने पाए तकमील तक पहुंचा और इन वॉलंटियर्स की काविशों की ही बदौलत हम इस मंजिल को पाने में कामयाब हुए। आप इस वीडियो के आखिर पर चंद एक नॉन लिटरेट्स और वॉलंटियर्स के तासुरात मुलाहिज़ा फरमाइए। जी, आपका नाम क्या है? शाहिद अहमद डार। और आपका? जुबैदा। और आप दोनों क्या थे इस जो गुलास का एग्जाम चल रहा है, आप किस कैपेसिटी में यहाँ पे हैं? आप वीटी हैं। और जुबैदा जी, आपके सेंटर में कितने नॉन लिटरेट्स थे? 20। और आप शायद आपके 20 प्लस थे आपके सेंटर में। तो क्या किया आपने इन 3 महीनों में, क्या सिखाया आपने इनको? देखिए, जो हमारे सोसाइटी में जो ये लिटरेट पर्सन होते हैं, तो खासकर कोई नंबरिंग नहीं आता। सही। ना तो इनको फ़ोन चलाना आता है, ना इनको कैश काउंट करना आता है। सही बात। इसी के रिलेटेड हमने इनको थोड़ी सी जानकारी दी, ताकि ये फ़ोन यूज़ कर सके, ताकि ये कैश काउंट कर सके,
تاکہ یہ چیزیں پہچان سکے کس چیز دیکھ سکتے ٹائم دیکھ سکیں وغیرہ ایسے چیزوں پہ ہم نے فوکس کیا ہے. تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ان کو ہمیں بہت بینیفٹ ملے گا ان سے. زبیدہ جی آپ مجھے بتائیے جو آپ کے نان لٹریٹس ہیں کیا آپ اپنا سگنیچر کر پا رہے ہیں؟ بالکل سر بالکل کر سکتے اب وہ اگر کسی بینک پہ جائیں گے کسی اور گورنمنٹ آفس میں جائیں گے تھم امپریشن کے بغیر وہ سگنیچر کر پائیں گے؟ بالکل کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. ان کو میں آلموسٹ میں ان کو 2.5 گھنٹے تک پڑھا رہی تھی. پیج بھی وہ لکھتے ہیں نمبر بھی ڈائل کر رہے ہیں ٹائم بھی دیکھ رہے ہیں اچھے سے وہ کاؤنٹنگ بھی کر رہے ہیں. تو ان کو بول چال میں بھی ان کو بہت سارا فرق ہے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ پروگرام کنٹینیو ہونا چاہیے گورنمنٹ کی طرف اور آپ اسی مشن کے تحت کام کریں گے؟ یہ جو اسکیم ہے یہ اس سے جو عام لوگوں کو بہت زیادہ بینیفٹ ملے گا. جو خاص کر جو وہ لوگ ہیں جن کو مطلب ایجوکیشن نہیں ہے جن کے پاس یہ ایجوکیشن نہیں ہے ان کو ملے گا اس سے بہت زیادہ بینیفٹ ملے گا. آپ مجھے بتائیے زبیدہ جی جو بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا جو گورنمنٹ نے نعرہ دیا ہے اور لڑکیوں کو پڑھانے کی ہم بات کر رہے ہیں تو اس پروگرام سے کتنا آپ کو لگتا ہے کہ جو ہمارے گھر میں ماں بہنیں ہیں ان کو کتنا مدد ملے گا؟ بہت سارا. کیا آپ خوش ہیں اس کام سے؟ بالکل آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. اچھا تۄہہِ کُس اوسوٕ یتھ سینٹرس منٛز پرناوان سبق؟ اَسہِ حظ اوس سمجھ صٲب. سمجھ صٲب پرناوان. کوتاہ ٹایم گوٚو تۄہہِ ییٚتہِ پران؟ اَسہِ حظ گٔے 2-3 رٮ۪تھ حظ. 2-3 رٮ۪تھ. اہن حظ آ. تۄہہِ چھا تگان آز ناو پنُن لیکھُن؟ اہن حظ آ. دستخط تگان کرُن؟ اہن حظ آ. اگر تۄہہِ بینکس پٮ۪ٹھ گٔژھِو پتہٕ آسہِ تتہِ سُہ چک لیکھِتھ تتھ تگوا تۄہہِ دستخط اہن کرُن؟ حظ آ. اچھا موبایلس تگوا نمبر ڈایل کرُن؟ اہن حظ آ. تۄہہِ چھا باسان کینٛہہ فٲیدٕ آو ییٚمہِ سکیٖم اہن سۭتۍ؟ حظ آ. تُہۍ ما کینٛہہ یژھان وَنُن یتھ سکیٖم مُتعلق یہِ گژھِ کنٹِنیو گژھٕنۍ یِتھے پٲٹھۍ؟ اہن حظ آ یہِ حظ گژھِ گژھٕنۍ. تُہۍ کتھ ٹایمَس ٲسِو پران أمِس نِش سبق صُبحٲے یا شامس کۭژاہ؟ ییٚمہِ ساتہٕ حظ اَسہِ ٹایم آسہِ باسان تَمہِ ساتہٕ حظ وَنو أسۍ اَسہِ کَمہِ ساتہٕ چھُ ٹایم. یہِ اوس ایویلیبل آسان اہن سمجھ حظ صٲب. اہن حظ آ. چلو شُکریہ. ؤنِو سا موجی ژےٚ کیٛاہ چھی ناو؟ حسیٖنہ بیگم. تُہۍ کتہِ چھِو روزان؟ اندرہامہ. تُہۍ کیٛاہ کرنہِ آمٕتۍ یور آز؟ ایگزام دِنہِ. تۄہہِ کُس اوس پرناوان؟ پروینا جی پرناوان. کیٛاہ ہیٚچھِو تۄہہِ یِمن 2 رٮ۪تن منٛز؟ ٹھیٖک ٹھیٖک. 1-2 ہیٚچھوا؟ اے بے ہیٚچھوا؟ ABC چھا تگان وۄنۍ لیکھُن؟ اے ما تگان لیکھُن؟ اچھا اچھا. بیٚیہِ کیٛاہ ہیٚچھِو تۄہہِ اَمہِ علاوٕ؟ موبایل وغیرہ پونٛسہٕ چھُوا ہٮ۪کان گُزرِتھ؟ اگر تُہۍ آز بینکس پٮ۪ٹھ نِمو تتہِ ہیٚکوا دستخط پنُن کٔرِتھ؟ کُنہِ تہِ گورمینٹ آفسس منٛز سوزو أسۍ تُہۍ تتہِ تگیا دستخط تۄہہِ پنُن کرُن؟ اَمہِ پروگرامُک آوا کینٛہہ فٲیدٕ؟ چلو تُہُنٛد واریاہ شُکریہ پنُن وقت دِنہٕ خٲطرٕ. شُکریہ. السلام علیکم. اس وقت ہم UPS اندرامہ میں ہیں اور الاس کے تحت یہاں پہ امتحان لیا جا رہا ہے. تو میرے ساتھ چند ایک VTs ہیں, ان سے بات کریں گے کہ انہوں نے کیا کیا ان 2 مہینوں میں اور آج کا یہ دن کس طرح سے دیکھتے ہیں. جی آپ کا نام کیا ہے؟ جی میرا نام پروینہ بانو ہے. پروینہ بانو ہے. پروینہ جی آپ کے سینٹر میں کتنے نان لٹریٹس انرولڈ تھے؟ میرے سینٹر میں 18 تھے. 18 نان لٹریٹس انرولڈ تھے. تو کتنے دن تک کتنے مہینوں تک آپ نے ان کو ٹرین کیا؟ جی سر میں نے 2 مہینے سے زیادہ ان کو ٹرین کیا. 2 مہینے. کیا کیا سکھایا ان 2 مہینوں میں آپ نے؟ میں نے ان کو بیسک زیادہ پڑھائی. ان کو کچھ اپنا نام بھی نہیں پتا تھا, لکھنا نہیں آتا تھا, دستخط میں نے ان کو الفابیٹ سکھائے. ٹھیک. تو آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کا نان لٹریٹ آج اپنا سگنیچر کر پا رہا ہے؟ جی سر. جی بالکل. وہ کیش کاؤنٹ کر سکتا ہے؟ جی سر. آپ کا نام کیا ہے؟ اور ایک ہمارے ساتھ یہ VT ہے, آپ کا نام کیا ہے؟ ممتازہ. ممتازہ. آپ کے سینٹر میں کتنے نان لٹریٹس تھے؟ 10 ہے سر. 10 تھے. جی. کیا سب پڑھ پا رہے ہیں ابھی؟ جی سر. آپ کا بہت شکریہ. آپ کا نام کیا ہے؟ شگفتہ. شگفتہ جی آپ کے سینٹر میں کتنے نان لٹریٹس تھے؟ 16 نان لٹریٹس تھے. کیا کیا سکھایا آپ نے ان 16 نان لٹریٹس کو؟ بیسک سکھائے. کیا آپ کا جو نان لٹریٹ ابھی ہے وہ لٹریٹ ہو گیا؟ کیا وہ اپنا سائن کر پا رہا ہے؟ جی سر. کیش کاؤنٹ کر سکتا ہے؟ رستے پہ سائن بورڈ ہوگا, کیا وہ پڑھ پائے گا؟ جی سر. آج کے دن کے حساب سے پروینہ جی اگر آپ کہیں گے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک اچھا انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا؟
جی سر بالکل انیشیٹو اچھا ہے کیونکہ بہت سارے میری ماں بھی ہے اس میں, میری چاچی بھی, بہت سارے ریلیٹیوز بھی ہیں, پڑوسی بھی ہیں, ان کو اپنا نام نہیں آتا تھا لکھنا. الفابیٹ بچوں کو بھی آج وہ بیسک پڑھا رہے ہیں, الفابیٹ سکھا رہے ہیں. یعنی کہ آپ نے اتنا ٹرینڈ کیا ہے, اتنے جو ہمارے ناخواندہ لوگ تھے کہ وہ اب گھر میں باقی بچوں کو بھی پڑھا رہے ہیں جو چھوٹے بچے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ, اور آپ نے ہمارے ساتھ بات کی, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو.